बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप जानते हैं इमरान खान साहब इस वक्त पूरी तरह सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े हैं और उनके बयानात मुसलसल, उनका अभी जो खिताब था, जो हालिया खिताब है कौम से, उसमें भी उन्होंने शुरू में ही सुप्रीम कोर्ट को खिराज तहसीन पेश किया कि जिस तरह सुप्रीम कोर्ट आइन के साथ खड़ी है और आइन के मुताबिक वो चल रही है और अपने फैसलों पर अमल दरामद के लिए अब डट चुकी है। चीफ जस्टिस उमर बंदयाल की सरबराही में जिस तरह अब 14 मई की तारीख दी जा चुकी है, उस पर अब इमरान खान साहब समझते हैं कि पूरी कौम को और ख़ास तौर पर वकला बरादरी को सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़ा होना है और सपोर्ट करना है, क्योंकि ये लोग जो इस वक्त माफिया की तरह हमले की कोशिश में हैं और कह रहे हैं कि जनाब हम तो किसी सूरत सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को नहीं मानेंगे। इस पर अब आप देखिएगा एतजाज साहब का भी बड़ा सख्त मौक़िफ़ सामने आ गया है कि ये किस तरह से कोई कह सकता है कि जी हम सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को नहीं मानेंगे। ये होते कौन है? क्या कोई ये जुर्रत कर सकता है कि सुप्रीम कोर्ट कह दे, जो सुप्रीम कोर्ट कहेगी, जो फैसला सुप्रीम कोर्ट देगी वो सबको मानना होगा, चाहे जो मर्जी कर ले। अब हुआ ये है कि गोल मेज कॉन्फ्रेंस हुई है, पूरे मुल्क से 50 कानूनी माहिरीन, पाकिस्तान के टॉप कानून के माहिरीन इसमें शिरकत करते हैं और इसमें बड़ी अहम बात यह है कि ये एतजाज एहसन साहब की मेज़बानी में हुई है। यानी इसके होस्ट एतजाज एहसन साहब थे, लतीफ़ खोसा साहब थे, दोनों पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, वो इसको होस्ट कर रहे हैं। और इसमें जो बातें हुई हैं उनसे तो नज़र आ रहा है कि जनाब हुकूमत के पास कोई गुंजाइश ही नहीं बची। चाहे पीडीएम है, पीपल्स पार्टी उसका हिस्सा है हुकूमत का, जो मर्जी हो जाए जनाब, अब कोई गुंजाइश नहीं बची इस गोलमेज कॉन्फ्रेंस के बाद जो बातें हुई हैं। इसमें मुल्क के मारूफ वकला हैं, इसमें सलमान अकरम राजा साहब ने भी बात की है। इसमें जो बहुत ज़्यादा हाईलाइट हो रही है रबिया साहिबा, जो कि सीनियर नायब सदर हैं लाहौर हाई कोर्ट बार की, उन्होंने कहा है कि ये जो कह रहे हैं जी पार्लियामेंट सुप्रीम है, पार्लियामेंट सुप्रीम है, ये पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी उस वक्त कहाँ थी जब जनरल कमर जावेद बाजवा को एक्सटेंशन दी गई थी, जब फौजी अदालतें बनाई गई थी, उस वक्त नहीं याद था पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी का ख्याल उस वक्त नहीं आया। और उन्होंने ये तक कहा कि पार्लियामेंट नहीं, आइन सुप्रीम है, आइन सुप्रीम है, पार्लियामेंट नहीं। तो ये सब बातें वहां पर हुई हैं। एतजाज एहसन साहब ने ये कहा कि ये समझ रहे हैं, ये कहते हैं हुकूमत कहती है कि जी सिपा सलार हमारे साथ है, सिपा सलार हमारे साथ है तो हमें कोई परवाह नहीं, हम नहीं सुप्रीम कोर्ट की अहकामात को मानेंगे, कोई मसला नहीं। एतजाज साहब ने कहा है कि जो मर्जी हो, ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला है 14 मई का, ये नहीं हो सकता कि आप इस तरह से बातें करते रहे। 14 मई को ही इलेक्शन होंगे, बस जब लिख दिया सुप्रीम कोर्ट ने तो अब माननी पड़ेगी, इलेक्शन 14 मई को ही होंगे। और सुप्रीम कोर्ट किसी को भी कह सकती है, सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के खिलाफ कोई नहीं जा सकता। अब इसमें मैं एक चीज़ अर्ज कर दूं कि बड़ी कोशिशें हो रही हैं कि जनाब वकला को एतजाज एहसन साहब से दूर किया जा सके, वकला को तकसीम किया जा सके, जिस तरह इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में कोशिश की है, जिस तरह सुप्रीम कोर्ट के साथ किया है। अब उसी लिहाज से आप देखिए कि कहीं से कुछ एलामिया, कभी कुछ ये करने की कोशिश करें। इनको नज़र आ गया कि पाकिस्तान के तमाम वकला सिवाय चंद एक के, आप देख लीजिए, अगर जो हैं भी वो सामने नहीं आएंगे, वो पसे पर्दा ज़रूर लगे होंगे मगर सामने कोई नहीं आएगा। सामने आएंगे तो आप देखिए लाहौर हाई कोर्ट बार, लाहौर बार के अहदेदार तो मिले हैं जाकर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर बंदयाल साहब से। लाहौर बार के इंतजार हुसैन उनकी क़यादत में दीगर वकला जाकर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मिले हैं। तो आप ये देखिए कि ये सबसे बड़ी डिस्ट्रिक्ट बार है। लाहौर हाई कोर्ट बार सबसे बड़ी एशिया की बार समझी जाती है हाई कोर्ट के लिहाज से। फिर जो हाल ही में ऑल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन हुआ, आप उसको देख लीजिए। तो हर सतह पर इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के साथ वकला खड़े हैं। अब हुकूमत ने क्या किया? वही ब्रीफ केस चलाए, यही जो इनको आता है, माफिया की तरह काम करते हैं। किया क्या कि जनाब भागे शहबाज शरीफ साहब पहले पहुंचे थे कि जनाब हम जाते इस्लामाबाद बार के पास और उनसे जाकर कहा कि 1.8 अरब रुपया। अच्छा, अब देखिए, फिर कहते हैं मैं कान में बता दूंगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि आप इलेक्शन के लिए पैसे दें, रकम दें, और ये झूठ बोलते रहे कि जी कोई रकम नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, जबकि लिख कर ये देते हैं। अदालत में नहीं ये कहते कि जनाब रकम, वहां कहते हैं नहीं, रकम का तो कहते हैं कि नहीं है, वहां ये नहीं कहते कि जी 4-3 का फैसला है। बाहर आकर कहते हैं 4-3 का फैसला हम नहीं मानते।
وہاں کہتے ہیں جی 3-2 کا ہی سپریم کورٹ نے 3-2 کا فیصلہ آیا تو ہم نے جناب جا کر پارلیمنٹ سے اجازت مانگی، وہ نہیں ملی، لہٰذا ہم آپ کو رقم ہی نہیں دے سکتے، جبکہ کوئی اس کی اجازت کی ضرورت نہیں، وہاں بھی پکڑے گئے۔ اور آپ نے دیکھ لیا کہ جو فائنانس ڈویژن ہے، جو اسٹیٹ بینک ہے، ان کی طرف سے کہہ دیا گیا جی بالکل 21 ارب تو کوئی رقم ہی نہیں، اب آپ کہہ دیں تو ہم دے دیں گے۔ تو اب اس کے لیے بھی سپریم کورٹ نے احکامات کر دیے، وہ پتہ لگ جائے گا پیر کے دن سب کچھ سامنے آ جائے گا۔ اچھا اب آپ دیکھیں انہوں نے کیا کیا، رقم وہاں نہیں ہے، الیکشنز کے لیے نہیں ہے، مگر ویسے آپ دیکھیے کہ کیا کیا اعلانات ہو رہے ہیں۔ اب انہوں نے کیا کیا کہ وکلاء کے لیے ابھی اعظم نذیر تارڑ صاحب جو وزیر قانون ہیں وہ کہتے ہیں جی پنجاب بار سے کہ ہم آپ کو 50 کروڑ روپیہ دینے جا رہے ہیں، 50 کروڑ ہم نے رکھ دیا ہے بجٹ میں، 50 کروڑ مختص کر دیا ہے وکلاء کے لیے۔ اب یہ بات اعظم نذیر تارڑ صاحب نے اس کا اعلان کر دیا۔ اس سے پہلے شہباز شریف وزیر اعظم جا کر کہتے ہیں کہ جی 1.8 ارب روپیہ وہ اناؤنس کرتے ہیں، جس میں کہ سوئمنگ پول مردوں کے لیے الگ، خواتین کے لیے الگ، 2 سوئمنگ پول جناب وہ بھی بنیں گے۔ تو یہ آپ دیکھیے یہ کل بن گیا 1.8 ارب کا مطلب ہے 1 ارب 80 کروڑ، اور یہاں سے 50 کروڑ، یہ جناب 230 کروڑ روپیہ، 230 کروڑ روپیہ تو جناب فوری طور پر جناب یہ کہنے جی وکلاء کو ہم دینے کے لیے تیار ہیں، فوری طور پر اناؤنس کر دیا ہے۔ مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ان ہتھ کنڈوں سے، کیا ان چیزوں سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وکلاء کو آپ جیت لیں گے، اور وکلاء کہیں گے کہ نہیں نہیں ٹھیک ہے جی آپ بالکل سپریم کورٹ کے خلاف آپ جائیں، آپ سپریم کورٹ پر حملہ آور ہو جائیں، اعتزاز احسن ہوں، لطیف کھوسہ ہوں، یہ تمام وکلاء جو ہمارے استاد ہیں، قانون دان جن سے ہم نے قانون پڑھا ہے، جن کے ساتھ ہم نے کام کیا ہے، جو ایک شخص جو ہے وہ سینکڑوں وکلاء کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، تو ان کی نہیں ہم مانیں گے؟ یہ ہو سکتا ہے ممکن؟ نہیں۔ اعتزاز صاحب بدلے ہیں، بتا دیجئے مجھے، ان کا سٹانس تو اور زیادہ سخت ہو رہا ہے، موقف اور زیادہ سخت ہو رہا ہے کہ جی ان کو تو ماننا پڑے گا ہر صورت، یہ نہیں ہو سکتا۔ وہ تو پہلے دن سے کہ جی 14 مئی آ گئی تاریخ، 14 مئی کو ہی الیکشن ہوں گے، اب کر لیں بات آپ۔ اچھا اس کے ساتھ ساتھ لطیف کھوسہ صاحب کہتے ہیں کہ اظہر صدیق ایڈوکیٹ کے گھر پر بموں سے حملہ کیا جاتا ہے، اور پھر ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں کوئی مل کے نہیں آ رہا، میں یا اعتزاز احسن صاحب کے جی مل کر آ رہے ہوں عمران خان سے اور اس کے کہنے پہ یہ ہو رہا ہو، کوئی ایسا نہیں، ہم آئین کے لیے کر رہے ہیں، ہم قانون کے لیے کر رہے ہیں۔ اعتزاز صاحب نے تو یہ بات کی کہ اگلی 3-4 نسلوں کو انہوں نے مقروض کر دیا ہے، یعنی جو ان کی رقم تھی آج ہی لے لی ہے، اتنا برا حال انہوں نے کر دیا۔ انہوں نے تو یہاں تک بات کی ہے۔ سلمان اکمل راجہ صاحب نے تو جو بات کی وہاں پر ڈیسک بجے ہیں ان کو اپریشیٹ کرنے کے لیے، کہ کیا کہا گیا کہ جناب سلمان اکمل راجہ صاحب کی طرف سے کہ یہ کہتے ہیں جی وہ 90 دن سے اوپر چلے گئے تو کیا ہو گیا، کوئی مسئلہ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں۔ تو سلمان اکمل راجہ صاحب نے کہا کہ آپ کہتے ہیں 90 دن سے اوپر جانے میں کوئی مسئلہ نہیں، میں کہتا ہوں جی آسمان گر گیا، آسمان گر گیا جب آپ 90 دن سے اوپر چلے گئے، آئین شکنی ہو گئی، آئین توڑ دیا گیا، آئین پامال ہو گیا۔ تو وہ تو اب وکلاء دیکھیے وہ تو اس پر بڑا ان کا سخت موقف آتا چلا جا رہا ہے۔ تو یہ حکومت جو ہے اس کو سمجھ رہی تھی کہ جناب ہم جس طرح باقی معاملات ہم نے کر لیے ہیں، جس طرح ہم سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو اٹھا رہے ہیں، جس طرح ہم جناب اب علی زیدی کو اٹھا لیا ہے، دیگر جناب لوگوں کو غائب کر رہے ہیں اور لاپتہ کر دیتے ہیں، جس طرح ہم نے ماضی میں حملے کر دیے ہوئے ہیں، سپریم کورٹ کو ڈیوائیڈ بھی کیا، چیف جسٹس پر ماضی میں حملہ کیا جناب عدالت میں، تو اب بھی ہم ایسا کچھ کر لیں گے؟ نہیں، اب ان کی واردات جو ہے وہ سمجھ چکے ہیں وکلاء، اور اعتزاز احسن صاحب جس طرح میدان میں ہے، اور یہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ گول میز کانفرنس، اس سے سب چیزیں واضح ہو گئی ہیں کہ اس دفعہ حکومت کی ایک نہیں چل رہی اور نہ ہی چلنی ہے۔ اور میں پچھلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں آپ کو، وہ ویڈیو آپ ضرور دیکھیے کیونکہ اس میں پوری تفصیل ہے، اس میں چیزیں واضح ہو رہی ہیں کہ جس طرح بیوروکریسی نے حکومت سے علیحدگی اختیار کر لیا کہ جی ہم تو سپریم کورٹ کی مانیں گے، پیسے بھی ریلیز کریں گے، اور سیکیورٹی کے حوالے سے جو کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی ہے اس میں جو بات کی گئی ہے کہ آئینی رول ادا کرنے کے لیے ہم تیار ہیں، تو آئینی رول یہی ہے کہ سپریم کورٹ کسی بھی ادارے کو کہہ سکتی ہے اپنے حکم پر عمل درآمد کے لیے، ورنہ ملک نہیں چل سکتا۔ اگر دیکھیے سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد ہی نہیں ہونا، سپریم کورٹ نے کسی کے بارے میں کچھ کہہ دیا، کسی کو سزا دے دی، اب جناب حکومت ہے جی، پولیس اس کے انڈر ہے، پولیس کی حکومت کا ہی خبردار نہیں کرنا جی، اس کو گرفتار ہی نہیں کرنا، تو کیا ملک چل جائے گا؟ تو اس کا تو کوئی فیصلے کو نہیں مانے گا، جو بھی حکومت ہوگی اس کے پھر فیصلے ہوں گے، تو
پھر کہاں آپ کا ملک جائے گا, کیا رہ جائے گا. تو لہٰذا وہ کور کمانڈرز کانفرنس میں بھی یہ نظر آ رہا ہے کہ آئینی طور پر ہم جو بھی کہا جائے گا وہ کرنے کو تیار ہیں. تو آئین میں درج ہے کہ جی سپریم کورٹ اپنے فیصلوں پر عمل درآمد کے لیے کسی کو بھی کہہ سکتی ہے, چاہے وہ فوج ہی ہو, تو اس پر پھر آئینی طور پر آپ کو عمل کرنا پڑے گا. تو چیزیں بڑی واضح ہو رہی ہیں. تو لہٰذا یہ حکومت جو ہے, جس طرح اعتزاز صاحب نے کہا اور اس پر سب سے زیادہ زور دیا, سب سے بڑی ہیڈ لائنز یہی بنی ہیں, یہی جملے بنے ہیں کہ 14 مئی کو الیکشنز ہو کے رہیں گے. اللہ حافظ.